اگر اکوپمنٹس واتن کیمیکلس شاید مارکیٹس مز ایویلیبل تم آسان گورمنٹس مز تھوڑا ٹائم لگان اتھ یمن انس بیس سٹاف اس بیسیکلی کم یس تہن ڈپارٹمنٹ چھ کیاہ کیاہ چھ وکین نیڈ کیاہ گوس آسان سٹاف چھ اس تھوڑا انکریز گسو موبائل کیس کی بلڈ بینکنگ چھ اصلی ضرورت پراپر ان زن ڈیڈیکیٹڈ ٹو ورکرز آسان راؤنڈ دی کلاک تم چھ نس ایویلیبل کیاہ چھ سٹاف کم بیسک چھ اس پرابلم سٹاف وچ اکوپمنٹ اگر ہینڈل تہ اس کرن مگر سٹاف گژھ بڑا آسن اس کس کر ہینڈل ایکسپرٹس سٹاف ایکسپرٹس مشینری کیاہ کیاہ ونو تہ کیاہ کیاہ گوس آسن یم ٹیسٹ تہ وکن نیبر چھ سوزن تھایرایڈ فنکشن ٹیسٹ چھ نیبر سوزن اتھ خاطر چھ اینلائزر یوان کیمیکلز گژھن آسن تتھ خاطر انفراسٹرکچر چھا برابر ٹھیٖک تُہندِس یتھ ڈِپاٹمنٹس وۄنۍ چھُ یہِ انڈر ڈیولپ انڈر ڈیولپمنٹ چھُ چلان چھُ اتھ چھُ میڈِکل کالج بنوومُت تتھ خٲطرٕ چھُ یہِ وُنہِ بنان میں محمد اقبال ہوں خواجہ ہوں سپروائزر لیب ٹیکنیشن ہوں میں یہاں انچارج بلڈ بینک بھی ہوں ہمارے یہاں کم سے کم پر ڈے ایوریج 800 سے 1000 ٹیسٹ ہم کرتے ہیں لگ بھگ اوور آل سبھی 95% ٹیسٹ یہاں ہم کرتے ہیں جی جی کچھ ایک ٹیسٹ جو یہاں نہیں ہوتے ان میں تھائیرائڈ ہے یا جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے بولا ڈاکٹر صاحب نے فرمایا تو اس کے بغیر بلڈ ٹرانسفیوژن پچھلے سال ہم نے 850 دیے جی 850 ان کی سب اسکریننگ ہم یہیں کرتے ہیں ان میں انکلوڈنگ ایچ بی ایس اے جی ایچ آئی وی ایچ سی وی یا باقی جو نا وی ڈی آر ریلیٹڈ جو ٹیسٹ ہوتے ہیں اسکریننگ کے جی لہٰذا آج یہاں بلڈنگ بھی کافی اچھی ہے کام بھی اچھا ہو رہا ہے صرف اسٹاف کی کمی ہے کیوں یہاں میں ایک لیب ٹیکنیشین ہوں یہاں راؤنڈ دا کلاک چلانا پڑتا ہے کال ڈیوٹی بھی اٹینڈ کرنی پڑتی ہے اگر اسٹاف ہوگا اس سے بھی بیٹر کام ہو سکتا ہے آئی ایم ڈاکٹر فاروق آئی ایم اے کنسلٹنٹ ریڈیولوجسٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ اینڈ آئی ہیو بین پوسٹڈ ٹو دس پلیس سنس لاسٹ 3 years وی گاٹ سی ٹی اسکین ٹو دس پلیس لاسٹ ایئر اونلی سم ویئر ان دا منتھ آف اپریل سنس ون اینڈ ون ایئر اینڈ some 2 months have elapsed since we started CT scan here. It will be prudent if we are giving much more gadgets in radio diagnosis, including Dopplers, higher-end Dopplers, like 3D Dopplers or 4D Dopplers, CR system, or the digital radiography system. This will be much more helpful to our patients, to our population, and to our society. And at the same time, MRI is one of the much, much needed equipment, and probably this is the only thing which our radio diagnosis is lagging currently. And inshallah, if given, so we are sure that we will be able to cater the load pertaining to all those patients who need MRI studies. طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں جو نارتھ کشمیر کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ یہاں پر کتنی فیسلٹیز کی پرابلمز ہیں یہاں پر انفراسٹرکچر تو بن رہا ہے مگر جہاں اکوپمنٹس ہیں کم ہیں اکوپمنٹس کی ضرورت ہے یہاں پر اور اسٹاف جو ہے مین پاور کی بہت زیادہ کمی ہے سب سے امپورٹنٹ جو معاملہ تھا وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا تھا اس ہاسٹل کا تھا جو کہ نارتھ کشمیر کا میں ہم سمجھتے ہیں کہ بڑا ہاسٹل ہے اس ہاسٹل کو اس وقت شفٹ کیا گیا مطلب راتوں رات شفٹ کیا گیا وہاں سے 50 بیڈ کا ہاسٹل وہاں تھا اور یہ 100 بیڈ کا ہاسٹل ہے اسٹاف بھی وہی 50 بیڈ والا ہی ڈاکٹرز بھی وہی اتنی اسٹاف کی کمی ہے مطلب وہاں پہ 900 پیشنٹ دیکھے جاتے تھے یہاں 1800 پیشنٹ ہے ٹھیک اور یہاں پہ جو اسٹاف کی کمی ہے یہاں پہ جو مطلب باقی جو اکوپمنٹس کی کمی ہے ایم آر آئی نہیں ہوتا ہے یہاں پہ اور اسٹاف تو ہے ہی نہیں یہاں پہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں حکومت سے کیونکہ آج تو ہمیں پیپلز ڈیموکریٹک یہ پارٹی کی حکومت آئی ہے ایکسپیکٹیشن لوگوں کے بہت زیادہ ہے لیکن جو ابھی تک دیکھا جا رہا ہے ہمیں لگتا ہے کہ یہ حکومت بھی کچھ ناکامی دکھائی دے رہی ہے ہمیں ہمیں بتا رہے ہیں کہ یہاں پر اسٹاف کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور انہیں اسٹاف چاہے یہاں پر جو ٹیکنیکل اسپیشلائزڈ اسٹاف ہو جو یہاں کی پاپولیشن کو یہاں کے پورے ایریا کو کیٹر کر سکے میں چاہتا ہوں کہ یہاں جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ ہے جو نارتھ کشمیر کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے یہاں زیادہ سے زیادہ
ڈاکٹرس اور پیرامیڈیکل اسٹاف فراہم کیا جائے اور لیٹسٹ جو مشینریز یہاں پر انسٹال کی جائے تاکہ یہاں کے لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے. میں میر یاسین، ڈسٹرکٹ بارہمولہ سے، انڈیا انہرڈ کے لیے.